अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। मालूम होता है कि सलेबी मुझे आमने सामने आने पर मजबूर कर रहे हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपने फौजी नायबीन से कहा, मैं उन्हें कामयाब नहीं होने दूंगा और मैं अब इतने ज़्यादा जवान मरवाने से भी गुरेज करूंगा। मैं छापा मार दस्तों की नफरी में इजाफा करने का मशवरा दूंगा। एक नायब ने कहा, और मैं ये भी मशवरा दूंगा कि हमें दुश्मन की कुव्वत को सिर्फ इसलिए नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि हमारी फ़ौज में जज्बा ज़्यादा है। जज्बा सिपाही को बेजिगरी से लड़ा कर मरवा सकता है, फतह का ज़ामिन नहीं हो सकता। सलेबियों के मुकाबले में हमारी नफरी बहुत कम है। हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि सलेबी फ़ौज का बेशतर हिस्सा ज़रा पोश है। सुल्तान अयूबी मुस्कराया और बोला, लोहा जो उन्होंने पहन रखा है वो उन्हें नहीं हमें फ़ायदा देगा। क्या आपने देखा नहीं कि सलेबी कूच करते हैं तो रात को करते हैं या सुबह के वक्त करते हैं? इसकी वजह यह है कि वह धूप से बचने की कोशिश करते हैं। सूरज ऊपर उड़ता है तो उसकी तमाज़ा ज़रा बख्तर को अंगारों की तरह गर्म कर देती है। ज़रा पोश सिपाही और सवार लोहे के खाद और रैनी सीना पोश उतार फेंकना चाहते हैं। इसके अलावा लोहे का वजन उनकी हरकत की तेज़ी ख़त्म कर देता है। मैं उन्हें दोपहर के वक्त लड़ूंगा, जब उनके सरों पर रखा हुआ लोहा उनका पसीना निकाल कर उनकी आंखों में डालेगा और वो अंधे हो जाएंगे। आप नफरी की कमी को मुतहरक तरीक़ा जंग से और जज्बे से पूरा करें। इतने में सुल्तान अयूबी के इंटेलिजेंस के सरबराह अली बिन सुफियान का एक नायब जहदान आ गया। उसके साथ दो आदमी थे। सुल्तान अयूबी की आंखें चमक उठीं। इन दोनों आदमियों को उसने बिठाया और पूछा कि क्या खबर है। दोनों ने अपने अपने गिरबान के अंदर हाथ डाले और लकड़ी की बनी हुई वो सलीबें बाहर निकाली जो उनकी गर्दनों से बंधी हुई थीं। वो सलेबी नहीं मुसलमान थे। अपने आप को सलेबी ज़ाहिर करने के लिए वो सलीबें गले में लटका लेते थे। दोनों ने सलीबें उतार कर नीचे फेंक दी। उनमें से एक ने अपनी रिपोर्ट पेश की। ये दोनों जासूस थे जो करक से वापस आए थे। सलेबी करक किसी कीमत पर नहीं देना चाहते थे। उन्होंने दिफाई इंतजामात बड़े ही सख्त कर दिए थे, जिनमें एक बंदोबस्त यह था कि वो कलाबंद होकर नहीं लड़ना चाहते थे। शोबक से जब ईसाई और यहूदी बशिंदे मुसलमानों के डर से करक भाग रहे थे, उस वक्त सुल्तान अयूबी ने अपनी फ़ौज और इंतजामिया को यह हुक्म दिया था कि भागने वाले गैर मुसलमों को रोकें और उन्हें वापस लाकर उनके साथ अच्छा सलूक करें। लेकिन सुल्तान अयूबी ने एक खुफिया हुक्म यह भी दिया था कि ज़्यादातर बशिंदों को जाने दें। इस हुक्म में राज यह था कि गैर मुस्लिम बशिंदों में सुल्तान के जासूस भी जा रहे थे। अपने जासूस दुश्मन के उस शहर में और मुज़ाफ़ात में जिस पर थोड़े अरसे बाद हमला करना था, भेजने का यह मौका नहायत अच्छा था। मुसलमान जासूस ईसाई और यहूदी पनाह गज़ीनों के भेस में करक चले गए थे। वहाँ के मुसलमान बशिंदों को साथ मिलाकर उन्होंने खुफिया अड्डे बना लिए थे। वो वहाँ से इतलात भेजते रहते थे। सुल्तान अयूबी ज़ाती तौर पर उनकी रिपोर्टें सुना करता था। उस रोज़ दो जासूस आए तो सुल्तान अयूबी ने उन्हें फ़ौरन अपने खेमे में बुला लिया और बाकी सब को बाहर निकाल दिया। जासूसों की रिपोर्ट में सलेबियों की फ़ौज की नकल हरकत और तरतीब के मुतालिक इतलात थीं। सुल्तान अयूबी उनके मुताबिक नक्शा बनाता रहा। इस दौरान उसके चेहरे पर कोई तब्दीली नहीं आई। जासूसों ने जब करक के मुसलमान बशिंदों की बेबसी और मजलूमियत की तफसील सुनाई तो सुल्तान के चेहरे पर नुमायाँ तब्दीली आ गई। एक बार तो वह जोश में उठकर खड़ा हुआ और खेमे में टहलने लगा। जासूसों ने उसे बताया कि शोबक से सलेबी शिकस्त खाकर करक पहुंचे तो उन्होंने मुसलमानों का जीना हराम कर दिया। सुल्तान अयूबी को बहुत से हालात का तो पहले से इल्म था। इन दो जासूसों ने उसे बताया कि अब वहाँ बाजार में जिन मुसलमानों की दुकानें हैं वो बहुत परेशान हैं। गैर मुस्लिम तो उनकी दुकानों पर जाते ही नहीं। मुसलमानों को भी डरा धमका कर उनकी दुकानों से दूर रखा जाता है। वहाँ मुसलमानों के खिलाफ नफरत की बाकायदा मुहिम शुरू की गई है। जासूसों ने बताया कि मुसलमानों का कौमी जज्बा ख़त्म करने के लिए वहाँ इस किस्म की अफवाहें ज़ोर शोर से फैलाई जा रही हैं कि सलाहुद्दीन अयूबी इतना शदीद ज़ख्मी होकर दमिश्क चला गया है कि अब तक मर चुका होगा, और यह भी कि सुल्तान अयूबी की फ़ौज कमान की कमज़ोरी की वजह से सहरा में बिखर गई है और सिपाही मिस्र की तरफ भाग रहे हैं, और यह भी कि मुसलमान अब करक पर हमला करने के काबिल नहीं रहे और बहुत जल्दी शोबक भी सलेबियों को वापस मिलने वाला है, और यह भी कि सूडानी फ़ौज ने मिस्र पर हमला कर दिया है और मिस्र की फ़ौज सूडानियों के साथ मिल गई है। जासूसों ने बताया कि अब अली सुबह पादरी हर मुसलमान घर के दरवाजे पर घंटियाँ बजाते अपने मजहबी गीत गाते और मुसलमानों को दुआएं देते हैं। वो अपने मजहब का कोई और प्रचार नहीं करते। ये प्रचार वहाँ की ईसाई और यहूदी लड़कियाँ करती हैं जो मुसलमान नौजवानों को झूठी मोहब्बत का झांसा देकर उनके जहन तबाह कर रही हैं। इन रिपोर्टों में सुल्तान अयूबी के लिए कोई नई बात नहीं थी। इब्तदा में उसके जासूस उसे करक के मुसलमानों की हालत ज़ार बता चुके थे।
وہاں کے مسلمانوں کا یہ حال تھا کہ وہ سلطان ایوبی اور اس کی فوج کے خلاف کوئی حوصلہ شکن افواہ نہیں سننا چاہتے تھے، لیکن وہاں جو بھی بات ان کے کانوں میں پڑتی تھی حوصلہ شکن ہوتی تھی۔ وہ ڈرتے بات نہیں کرتے تھے۔ ان کے گھروں کی دیواروں کے بھی کان تھے، وہ اکٹھے بیٹھنے سے بھی ڈرتے تھے۔ جنازے اور بارات کے ساتھ بھی جاسوس ہوتے تھے اور مسجدوں میں بھی جاسوس ہوتے تھے۔ ان کی بد نصیبی تو یہ تھی کہ جاسوسی ان کے اپنے مسلمان بھائی کرتے تھے۔ وہ اپنے گھروں میں بھی سرگوشیوں میں باتیں کرتے تھے۔ کسی مسلمان کے خلاف صرف یہ کہہ دینا کہ وہ صلیبی حکومت کے خلاف ہے، اسے بیگار کیمپ میں بھیجنے کے لیے کافی ہوتا تھا۔ لیکن سرار اعظم ایک جاسوس نے کہا، اب وہاں ایک اور چال چلی جا رہی ہے، وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ اچھا سلوک ہونے لگا ہے۔ صلیبی حکومت نے اس کی ایک مثال یہ پیش کی کہ ایک عیسائی حاکم نے ایک مسجد کو بوسیدہ حالت میں دیکھا تو اس کی مرمت کا حکم دیا اور اپنی نگرانی میں مرمت کرا دی۔ انہوں نے بیگار کیمپ کے مسلمانوں کو رہا تو نہیں کیا، لیکن کچھ سہولتیں دے دی ہیں، روزمرہ مشقت کا وقت بھی کم کر دیا ہے، لیکن ان کے کانوں میں یہی ڈالا جاتا ہے کہ تم نے صلیب کے خلاف بہت بڑا جرم کیا ہے، پھر بھی تم پر رحم کیا جا رہا ہے۔ یہ پیار اور محبت کا ہتھیار بڑا ہی خطرناک ہے۔ اس جھوٹے پیار سے غیر مسلمان نوجوانوں کو نشے اور جوئے کا عادی بناتے جا رہے ہیں۔ اگر ہم نے حملے میں وقت ضائع کیا تو کرک کے مسلمان اگر مسلمان ہی رہے تو برائے نام مسلمان ہوں گے، ورنہ وہ قرآن سے منہ موڑ کر گلے میں صلیب لٹکا لیں گے۔ اس صورت میں وہ اس وقت ہماری کوئی مدد نہیں کریں گے جب ہم کرک کا محاصرہ کریں گے۔ اس پیار کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے خلاف جاسوسی پہلے سے زیادہ ہو گئی ہے اور گرفتاریاں ہوتی رہتی ہیں۔ ابھی تک مسلمانوں کا جذبہ قائم ہے اور وہ ثابت قدم رہنے کا تہیہ کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے ابھی تک غیر مسلموں کے پیار کو قبول نہیں کیا، مگر وہ زیادہ دیر تک ثابت قدم نہیں رہ سکیں گے۔ یہی وہ صورتحال تھی جس کی تفصیل سن کر سلطان ایوبی پریشان ہو گیا تھا۔ اسے یہ اطلاع بہت تکلیف دے رہی تھی کہ مسلمانوں کے خلاف جاسوسی کر رہے ہیں۔ اس کے لیے پریشانی کی دوسری وجہ یہ تھی کہ مقبوضہ علاقے میں صلیبیوں نے مسلمانوں کے خلاف پیار کا ہتھیار استعمال کرنا شروع کر دیا تھا اور اس کے ساتھ ہی نوجوانوں کی کردار کشی کا بھی عمل شروع ہو گیا تھا۔ ان دونوں سے زیادہ خطرناک وہ افواہیں تھیں جو وہاں کے مسلمانوں میں اسلامی فوج کے خلاف پھیلائی جا رہی تھیں۔ اس نے اپنے نظام جاسوسی کے نائب زاہدان کو بلایا اور پوچھا کہ کیا تم نے ان کی باتیں سن لی ہیں؟ ایک ایک لفظ سنا اور انہیں آپ کے پاس لایا ہوں۔ زاہدان نے جواب دیا، علی بن سفیان کو قاہرہ سے بلا لوں۔ سلطان ایوبی نے پوچھا، یا تم اس کی جگہ پر کر سکو گے؟ یہ معاملہ نازک ہے، دشمن کے شہر میں مسلمانوں کو افواہوں اور دشمن کے زہریلے پیار سے بچانا ہے۔ علی بن سفیان کو قاہرہ سے بلانے کی ضرورت نہیں۔ زاہدان نے جواب دیا، حسن بن عبداللہ کو بھی ان کے ساتھ رہنے دیں۔ مصر کے حالات اچھے نہیں، ملک تخریب کاروں اور غداروں سے بھرا پڑا ہے۔ کرک کے مسئلے کو میں سنبھال لوں گا، تم نے کیا سوچا ہے؟ سلطان ایوبی نے اس سے پوچھا۔ وہ دراصل زاہدان کا امتحان لے رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ زاہدان مخلص اور محنتی سراغ رساں ہے اور اپنے شعبے کے سربراہ علی بن سفیان کا شاگرد ہے۔ اس پر سلطان ایوبی کو پورا اعتماد تھا، پھر بھی وہ یقین کرنا ضروری سمجھتا تھا کہ یہ شاگرد اپنے استاد کی کمی پوری کرے گا۔ اس نے زاہدان کا جواب سنے بغیر کہا، زاہدان، میں نے میدان جنگ میں شکست نہیں کھائی، یہ خیال رکھنا کہ میں اس محاذ پر بھی شکست نہیں کھانا چاہتا جس پر صلیبیوں نے حملہ کیا ہے۔ میں کرک کے مسلمانوں کو اخلاقی اور نظریاتی تباہی سے بچانا چاہتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ کرک میں ہمارے جاسوس موجود ہیں۔ زاہدان نے کہا، میں انہیں اس مقصد کے لیے استعمال کروں گا۔ وہ وہاں کے مسلمانوں کو آپ کے متعلق اور ہماری فوج اور مصر کے متعلق صحیح خبریں سناتے رہیں گے اور انہیں آپ کا پیغام دیں گے۔ وہاں کی مسلمان عورتوں میں قومی جذبے کی کمی نہیں۔ ایک جاسوس بول پڑا۔ اس نے کہا، ہم جوان لڑکیوں سے کہیں گے کہ وہ گھر گھر جا کر عورتوں کا ذہن صاف کرتی رہیں۔ ہمارا مشاہدہ یہ ہے کہ وہاں کی لڑکیاں لڑنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ عورتیں اگر گھر اور بچوں کی تربیت کا محاذ سنبھالے رکھیں تو اسی سے اسلام کے فروغ اور سلطنت اسلامیہ کی توسیع میں بہت مدد ملے گی۔ سلطان ایوبی نے کہا، انہیں اس مقصد کے لیے استعمال کرو کہ مسلمان گھرانوں میں اور بچوں میں غیر اسلامی اثرات داخل نہ ہونے دیں۔ میں اس کوشش میں مصروف ہوں کہ کرک پر جلدی حملہ کر دوں اور شعبہ کی طرح وہاں کے بھی مسلمانوں کو آزاد کروں۔ اس نے زاہدان سے پوچھا، اس مقصد کے لیے کسے کرک بھیجو گے؟ انہی دونوں کو۔ زاہدان نے جواب دیا، یہ آنے جانے کے راستوں اور طریقوں سے واقف ہو چکے ہیں اور وہاں کے حالات اور ماحول سے منوس ہیں۔ یہ دونوں آدمی غیر معمولی طور پر ذہین جاسوس تھے۔ سلطان ایوبی نے انہیں ہدایات دینی شروع کر دیں۔ کرک میں مسلمان باشندوں پر پیار کا جو ہتھیار چلایا جا رہا تھا
وہ صلیبیوں کی انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر جرمن نژاد ہرمن کی اختراع تھی۔ وہ شوبک کی شکست کے بعد صلیبی حکمرانوں پر زور دے رہا تھا کہ کرک کے مسلمانوں کو پیار کا دھوکہ دے کر صلیب کا وفادار بنایا جائے یا کم از کم صلاح الدین ایوبی کے خلاف کر دیا جائے۔ صلیبی حکمران مسلمانوں سے اتنی زیادہ نفرت کرتے تھے کہ ان کے ساتھ جھوٹا پیار بھی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ وہ تشدد اور درندگی سے مسلمانوں کا قومی جذبہ اور وقار ختم کرنے کے قائل تھے۔ ہرمن اپنے فن کا ماہر تھا، انسانوں کی نفسیات سمجھتا تھا۔ اس نے صلیبی حکمرانوں کو بڑی مشکل سے اپنا ہم خیال بنایا اور یہ پالیسی مرتب کرا لی کہ شہر اور مضافات کے اس علاقے کے مسلمانوں کو جو صلیبی استبداد میں ہیں، جسے مشتبہ اور جاسوس سمجھا جائے، اور جس مسلمان کے خلاف ذرا سی بھی شہادت ملے اسے گرفتار کر کے غائب کر دیا جائے، لیکن ہر مسلمان شہری کو دہشت زدہ نہ کیا جائے۔ اس پالیسی کی بنیادی شق یہ تھی کہ لڑکیوں کے ذریعے مسلمان لڑکیوں کو بے پردہ کیا جائے اور مسلمان لڑکیوں کو ذہنی عیاشی اور نشے کا عادی بنا دیا جائے، مختصر یہ کہ ان کی کردار کشی کا انتظام کیا جائے۔ لہٰذا اس پالیسی پر عمل شروع کر دیا گیا تھا۔ ابتدا افواہوں سے کی گئی تھی۔ ناظرین، ہرمن نے یہ منظوری بھی لے لی تھی کہ مسلمانوں میں غداری کے جراثیم پیدا کرنے کے لیے خاصی رقم خرچ کی جائے۔ چند ایک مسلمانوں کو خوبصورت اور تندرست گھوڑوں کی بگیاں دے کر انہیں شہزادہ بنا دیا جائے اور انہیں مسلمانوں کے خلاف مخبری اور ان میں افواہیں پھیلانے کے لیے استعمال کیا جائے۔ انہیں شاہی دربار میں وقتاً فوقتاً مدعو کر کے ان کے ساتھ شاہانہ سلوک کیا جائے۔ ان کی مستورات کو بھی مدعو کر کے ان کی عزت کی جائے کہ وہ اپنی اصلیت اور اپنا مذہب ذہن سے اتار دیں۔ ہرمن نے کہا، اگر آپ مسلمانوں کو اپنا غلام بنانا چاہتے ہیں تو ان کے دماغ میں بادشاہی کا کیڑا ڈال دیں، انہیں گھوڑے اور بگیاں دے کر ان کے دامن میں چاند ایک اشرفیاں ڈال دیں، پھر وہ بادشاہی کے نشے میں آپ کے اشاروں پر ناچے گا۔ ناظرین، جس روز سلطان ایوبی نے 2 جاسوسوں کو ہدایات دیں اور زاہدان سے کہا تھا کہ وہ کرک میں جاسوسوں کے ذریعے مسلمانوں کو صحیح خبریں پہنچائے، اس سے 20 روز بعد کرک میں ایک پاگل اور مجذوب اچانک کہیں سے نمودار ہوا۔ اس نے ہاتھ میں لکڑی کی بنی ہوئی گز بھر لمبی سلیب اٹھا رکھی تھی جسے وہ اوپر کر کے چلاتا تھا، مسلمانوں کی تباہی کا وقت قریب آ گیا ہے۔ شوبک میں مسلمان اپنی بیٹیوں کی عصمت دری کر رہے ہیں۔ مصر میں مسلمانوں نے شراب پینا شروع کر دی ہے۔ خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ اب یہ قوم روئے زمین پر نہیں رہ سکتی۔ مسلمانوں، نوح کے دوسرے طوفان سے بچنا چاہتے ہو تو صلیب کے سائے میں آ جاؤ۔ اگر صلیب پسند نہیں تو خدا یہودا کے آگے سجدہ کرو۔ مسجدوں میں تمہارے سجدے بیکار ہیں۔ لباس اور شکل و صورت سے وہ اچھا بھلا لگتا تھا، لیکن باتوں اور انداز سے پگلا معلوم ہوتا تھا۔ اس کی داڑھی بھی تھی، لمبا چوگا پہن رکھا تھا، سر پر پگڑی اور اس پر رومال ڈالا ہوا تھا جو کندھوں پر بھی پھیلا ہوا تھا۔ اس کے چہرے اور کپڑوں پر گرد تھی جس سے پتہ چلتا تھا کہ وہ سفر سے آیا ہے۔ اس کے پاؤں گرد آلود تھے۔ اسے کوئی روکتا اور بات کرتا تھا تو وہ رک جاتا تھا، لیکن کوئی جواب نہیں دیتا تھا۔ کوئی بات جیسے سنتا سمجھتا ہی نہیں تھا۔ سوال کوئی بھی پوچھو وہ اپنا اعلان دہرانے لگتا تھا، مسلمانوں کی تباہی کا وقت قریب آ گیا ہے وغیرہ۔ کسی نے بھی یہ معلوم کرنے کی کوشش نہ کی کہ وہ کون ہے اور کہاں سے آیا ہے۔ اسے اس لیے خوش تھے کہ اس نے ہاتھ میں صلیب اٹھا رکھی تھی اور خدا یسوع مسیح کا نام لیتا تھا۔ یہودی اس لیے خوش تھے کہ وہ خدا یہودا کا نام لیتا تھا، اور دونوں کی یہ خوشی مشترک تھی کہ وہ مسلمانوں کی تباہی کی خوشخبری سنا رہا تھا۔ صلیبی فوج کے چند ایک سپاہیوں نے اس کی للکار سنی تو انہوں نے کہا لگایا۔ بعض اوقات وہ اونٹ پٹانگ اور بے معنی فکرے بولتا تھا جو ثابت کرتے تھے کہ وہ پاگل ہے۔ بچے اس کے پیچھے پیچھے چلے جا رہے تھے، بڑی عمر کے آدمی بھی کچھ دور تک اس کے پیچھے پیچھے چلتے اور رک جاتے تھے۔ وہاں صرف ایک مسلمان تھا جو اس پاگل کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ اس کا پورا نام عثمان سارم تھا۔ اس کے ماں باپ زندہ تھے اور اس کی ایک چھوٹی بہن بھی تھی جس کا نام النور سارم تھا۔ اس لڑکی کی عمر 22-23 سال تھی۔ عثمان اس سے 3-4 سال بڑا تھا، جو جوشیلا جوان تھا، اسلام کے نام پر جان نثار کرتا تھا۔ صلیبی حکومت کی نظر میں وہ مشتبہ بھی تھا، کیونکہ وہ مسلمان نوجوانوں کو صلیبی حکومت کے خلاف زمین دوز کاروائیوں کے لیے تیار کرتا رہتا تھا۔ وہ ابھی کوئی جرم کرتا پکڑا نہیں گیا تھا۔ اس نے جب اس پاگل کی آواز سنی تو باہر نکل آیا۔ پاگل اتنی بڑی صلیب بلند کیے مسلمانوں کے خلاف بلند آواز میں واہی تباہی بکتا جا رہا تھا۔ عثمان سارم نے یہ بھی نہ دیکھا کہ یہ تو کوئی پاگل ہے۔ اس نے صلیب دیکھی اور پاگل کے الفاظ سنے تو اس پر دیوانگی طاری ہو گئی۔ اپنے گھر جا کر اس نے خنجر لیا اور کرتے کے اندر ناو میں اڑیس کر پاگل کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ وہ اسے ایسی جگہ قتل کرنا چاہتا تھا جہاں اسے کوئی پکڑ نہ سکے۔ پاگل کے پیچھے اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں اور بچوں کا جلوس جمع ہو گیا۔ قتل کا یہ موقع اچھا نہیں تھا۔
दिन गुजरता गया और पागल की आवाज़ धीमी पड़ती गई। उसके पीछे चलने वाले कम होते गए। सूरज गरूब होने में भी कुछ देर बाकी थी। एक मस्जिद आ गई। पागल मस्जिद के दरवाजे में बैठ गया। उस वक्त उस्मान सारम उसके करीब जा खड़ा हुआ। उसे अच्छी तरह एहसास था कि ये बेशक पागल है, लेकिन इसके जुर्म की सज़ा भी मौत होगी। यह मुसलमानों के खिलाफ नारे लगा रहा है। उस्मान सारम ने पागल के करीब होकर धीमी आवाज़ में कहा, यहाँ से फ़ौरन उठो और अपने सलेब के साथ गायब हो जाओ, वरना सलेबी यहाँ से तुम्हारी लाश उठाएंगे। पागल ने उसे नज़र भर कर देखा। उसके सामने बहुत से बच्चे खड़े थे। उसने उस्मान सारम की धमकी का जवाब दिए बगैर बच्चों को डांट कर भाग जाने को कहा। बच्चे डर कर भाग गए तो पागल मस्जिद के अंदर चला गया। उस्मान सारम के लिए यह मौका बहुत अच्छा था। उसने कुछ सोचे बगैर चौकड़ी भरी, दरवाजे के अंदर गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। उसने बहुत तेज़ी से खंजर निकाला, मगर वार करने लगा तो पागल ने घूम कर देखा। उस्मान के खंजर का वार अपनी तरफ आता देखकर उसने सलीब आगे करके वार सलीब पर लिया और कहा कि रुक जाओ जवान, अंदर चलो, मैं मुसलमान हूँ। उस्मान सारम ने दूसरा वार ना किया। पागल जूते उतार कर मस्जिद के अंदरूनी कमरे में चला गया। उसने सलीब अपने हाथ में रखी और अंदर जाकर उसने उस्मान सारम से नाम पूछा और कहा कि मैं मुसलमान हूँ, मेरी बातें गौर से सुन लो। मुझे बताओ कि तुम कब से मेरे पीछे आ रहे हो? मैं सारा दिन तुम्हारे पीछे फिरता रहा हूँ। उस्मान सारम ने जवाब दिया, मगर मुझे कत्ल का मौका नहीं मिल रहा था। तुम मुझे क्यों कत्ल करना चाहते हो? पागल ने पूछा। क्योंकि मैं इस्लाम और सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। उस्मान सारम ने जवाब दिया, तुम पागल हो या नहीं, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। पागल ने उसे कई और बातें पूछी। आखिर उसने कहा, मुझे तुम जैसे एक जवान की ज़रूरत थी। अच्छा हुआ कि तुम खुद ही मेरे पीछे आ गए। मेरा ख्याल था कि मुझे अपने मतलब का कोई मुसलमान बड़ी मुश्किल से मिलेगा। मैं सलाहुद्दीन अयूबी का भेजा हुआ जासूस हूँ। मैंने ये ढोंग सलेबियों को धोखा देने के लिए रचाया है। मैंने इस भेष में सफ़र किया है। मुझे तुमसे कुछ बातें करनी हैं। याद रखो कि मस्जिद में कोई सलेबी आ गया तो मैं फिर वही बकवास शुरू कर दूंगा जो दिन भर करता रहा हूँ। तुम गौर से सुनते रहना जैसे तुम मुझसे मुतासर हो रहे हो। मैं बहुत तेज़ी से बोलूँगा। शाम की नमाज का वक्त हो रहा है। मुसलमानों में सलेबियों के भी जासूस हैं। मैं नमाजियों के आने तक अपनी बात ख़त्म करना चाहता हूँ। उस्मान सारम ने कभी जासूस नहीं देखा था। उसे मालूम नहीं था कि यह गैर मामूली तौर पर ज़हीन जासूस है, जिसने उसे चंद सवाल पूछकर पहचान लिया है कि यह जवान काबिल एतमाद है। जासूस ने उसे कहा, अपने जैसे चंद एक जवान इकट्ठे करो और कुछ मुसलमान लड़कियों को भी तैयार करो। तुम्हें हर एक मुसलमान घराने में यह पैगाम पहुंचाना है कि सलाहुद्दीन अयूबी जिंदा है और वो अपनी फ़ौजों के साथ यहाँ से सिर्फ आधे दिन की मुसाफा जितना दूर है। उसकी तमाम फ़ौज करक पर हमला करने के लिए न सिर्फ तैयार है, बल्कि इस फ़ौज ने सलेबी फ़ौज के नाक में दम कर रखा है। मिस्र में हालात पुरसकून हैं। वहाँ सलेबियों ने जो तकरीब कारी की थी वो जड़ से उखाड़ दी गई है। सलाहुद्दीन अयूबी कब हमला करेगा? उस्मान सारम ने पूछा। हम उसकी राह देख रहे हैं। हम तुम्हें यकीन दिलाते हैं कि तुम बाहर से हमला करोगे तो हम सलेबियों पर अंदर से हमला करेंगे। खुदा के लिए जल्दी आओ, तहम्मुल से काम लो जवान। जासूस ने कहा, पहले सलाहुद्दीन अयूबी का पैगाम सुन लो और ये हर एक नौजवान के जहन पर नक्श कर दो। अयूबी ने कहा है कि करक के मुसलमान नौजवानों से कहना कि तुम मुल्क और मजहब के पासबान हो। मैंने पहली जंग लड़कपन में लड़ी थी और मुहासरे में लड़ी थी। फौज की कमान मेरे चचा के पास थी। उसने मुझे कहा था कि मुहासरे में घबरा ना जाना। अगर तुम इस उम्र में घबरा गए तो तुम्हारी सारी उम्र घबराहट और खौफ में गुजरेगी। मैं घबराया नहीं। 3 महीनों के मुहासरे ने हमें फाका कशी भी कराई, लेकिन हम मुहासरा तोड़ कर निकले और हमने जिस खुराक से पेट भरे वो दुश्मन की रसद से छीनी हुई खुराक थी। हमारे जो घोड़े मुहासरे में भूख से मर गए थे, हमने उनकी कमी दुश्मन के घोड़ों से पूरी की। सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा है कि मेरी कौम के बेटों से कहना कि तुम पर दुश्मन ने प्यार के हथियार से हमला किया है। हमेशा याद रखना कि कोई गैर मुस्लिम किसी मुसलमान का दोस्त नहीं हो सकता। सलेबी मैदान जंग में ठहर नहीं सके, उनके मंसूबे खाक में मिल गए हैं, इसलिए वो मुसलमानों की उभरती हुई नस्ल के जहन से कौमियत और मजहब निकालने के जतन कर रहे हैं। उन्होंने जो हथियार इस्तेमाल किया है वो बड़ा ही खतरनाक है। यह है जहनी अयाशी, कहली और कोताही। तुम में ये तीनों खराबियां पैदा करने के लिए ईसाई और यहूदी एक हो गए हैं। यहूदी अपनी लड़कियों के जरिए तुम में हैवानी जज्बा भड़का रहे हैं और तुम्हें नशे का आदी बना रहे हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि हैवानी जज्बे और नशे से तुम्हारी आकबत खराब होगी और मौत के बाद तुम जहन्नम में जाओगे।
میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کردار کی یہ خرابیاں تمہارے لیے اس دنیا کو ہی جہنم بنا دیں گی۔ تم جسے جنت کی لذت سمجھتے ہو وہ جہنم کا عذاب ہے، تم صلیبیوں کے غلام ہو جاؤ گے۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا ہے کہ باوقار قوم کی طرح زندہ رہنا چاہتے ہو تو اپنی روایات کو نہ بھولو۔ صلیبی ایک طرف تم پر تشدد کر رہے ہیں اور دوسری طرف تمہیں دولت اور گھوڑا گاڑیوں کا لالچ دے رہے ہیں۔ مسلمان ان عیاشیوں کا قائل نہیں ہوتا، تمہاری دولت تمہارا کردار اور ایمان ہے۔ یہ صلیبیوں کی شکست کا ثبوت ہے کہ وہ تمہاری تلوار سے خوفزدہ ہو کر اتنے اونچے ہتھیاروں پر اتر رہے ہیں کہ اپنی بیٹیوں کو بے حیا بنا کر تمہیں اپنا غلام بنانے کے جتن کر رہے ہیں۔ میری قوم کے بیٹو، اپنے کردار کو محفوظ رکھو، اپنے آپ کو قابو میں رکھو۔ ظالم حکمران دراصل کمزور حکمران ہوتا ہے، وہ اپنے مخالفین میں سے کسی کو ظلم و تشدد سے زیر کرنے کی کوشش کرتا ہے اور کسی کو دولت کا لالچ دے کر۔ تم ظلم و تشدد سے بھی نہ ڈرو اور کسی لالچ میں بھی نہ ہو، تم قوم کا مستقبل ہو، ہم قوم کا ماضی ہیں۔ دشمن تمہارے ذہنوں سے تمہارا ماضی نکال کر اس میں اپنے نظریات اور مفادات کی سیاہی بھرنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ اسلام کا مستقبل تاریک ہو جائے۔ اپنی اہمیت پہچانو، اگر تم ذہنی عیاشی میں پڑ گئے تو تمام تر ملت اسلامی کا یہی حشر ہوگا۔ ناظرین، جاسوس نے سلطان ایوبی کا پیغام بہت تیزی سے عثمان سالم کو سنا دیا اور اسے عمل کے طریقے بتانے لگا۔ اس نے کہا، سالار اعظم نے خاص طور پر کہا ہے کہ اپنے اوپر جوش اور جذبات کا غلبہ طاری نہ کرنا، عقل پر جذبات کو غالب نہ آنے دینا، اشتعال سے بچنا، اپنے آپ پر قابو رکھنا، احتیاط لازمی ہے۔ جاسوس نے اسے بتایا کہ وہ اور اس کے ساتھی کسی نہ کسی روپ میں اسے خود ہی ملتے رہیں گے اور یہ رابطہ قائم رہے گا۔ فوری طور پر ضرورت یہ ہے کہ مسلمان اپنے گھروں میں چوری چھپے کمانے تیر اور برچیاں بنائیں اور گھروں میں چھپا کر رکھیں۔ عورتوں کو گھروں کے اندر ہی خنجر اور برچی مارنے اور وار سے بچنے کے طریقے سکھائیں۔ یہودی لڑکیوں کی باتوں پر دھیان نہ دیں، ان کے ساتھ ایسی کوئی بات نہ کریں جس سے انہیں شک پیدا ہو۔ اپنے طور پر کوئی جنگی کارروائی نہ کریں، پہلے منظم ہو جائیں پھر قیادت بنائیں۔ ہر ایک فرد کا ذرا سا بھی عمل قائد کی نظر میں ہونا چاہیے اور کسی فرد کا کوئی اقدام قائد کی اجازت کے بغیر نہ ہو۔ سورج غروب ہونے لگا تھا، مسجد کا پیش امام آ گیا۔ اسے دیکھتے ہی جاسوس نے سلیب اٹھائی اور دوڑتا ہوا باہر نکل گیا۔ باہر سے پھر وہی اعلان سنائی دینے لگے، مسلمانوں سلیب کے سائے میں آ جاؤ۔ امام نے عثمان سالم کو قہر بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا، یہ یہاں کیا کر رہا تھا اور تم نے اسے اندر کیوں بٹھا رکھا تھا؟ اسے ہلاک کیوں نہ کر دیا؟ تمہاری رگوں میں مسلمان باپ کا خون جم گیا ہے۔ میں اتنا بوڑھا نہ ہوتا تو یہاں سے اسے زندہ باہر جانے نہ دیتا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔